वेलकम बैक। वजीर दाखिला सिंध ज़िया अंजार ने कहा है कि कराची एयरपोर्ट के करीब चीनी इंजीनियर्स पर हमले में मुलव्वस 3 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए गए हैं। खुदकुश धमाके का मास्टरमाइंड जावेद है। दहशतगर्दों ने चेकिंग से बचने के लिए खातून को साथ मिलाया। हमले में इस्तेमाल गाड़ी कराची के शोरूम से खरीदी गई। हमलावर से मुल्जिम जावेद राब्ते में था। 2 मुल्जिमान फरहान और मोहम्मद सईद रिक्शा ड्राइवर और हमला आवर के सहूलतकार थे। 32 से 40 किलोग्राम धमाका खेज मवाद गाड़ी के दरवाजे में नस्ब किया गया था। वो कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। जो चाइनीज़ पर एयरपोर्ट की हद में हमला हुआ था, कायद-ए-आज़म इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची की हदूद में 11:02 पे ये पता चला कि एक शोरूम से ली गई है कराची में। इनके साथ और रक्षा वाला भी था जो कि जिसका नाम फरहान था। वो उसके साथ 2 और उसके अकम्प्लिस से मोहम्मद शरीफ, वो भी उनके फरहान और मोहम्मद शरीफ इसके साथ जो गाड़ी की ख़रीद में थे वो ये लोग शामिल थे। 30 to 40 kg इसका वज़न था। जो इसकी साइड वाले जो दरवाजे थे या साइड से जो बम्पर वाला एरिया था उसमें ये फिट किए गए किसी तरीके से। वफाकी वज़ीर मज़हबी उमूर चौधरी सालिक हुसैन न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। 605 जो हैं जी वो सीटें जो हैं वो दोनों तरफ मुख्तस होंगी, प्राइवेट हुजाज की और सरकारी हुजाज की भी। इसमें जो सऊदी तालीमात हैं, जो उनकी तरफ से जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो ये हैं कि जी अब कम से कम जो एक ग्रुप होना चाहिए वो 2000 लोगों का होना चाहिए। उसकी कई वजूहात हैं और उससे इंशाल्लाह ताला फ़ायदा ये होगा कि अमूमन ऐसे होता था कोई 10 बंदे, कोई 20 बंदे, 100 बंदों को लेके हज पे जाते थे और वहाँ पे जगह लेने में भी दुश्वारी और मुश्किलात होती है। जब 2000 बंदा एक ग्रुप होगा तो वो वहाँ पे आपको जो जगह हैं वो भी बेहतर एलोकेशन मिल जाएगी इंशाल्लाह ताला। इसके अलावा जी एक जो अच्छी एक स्कीम शुरू की है वो ये है कि आप 2 लाख रुपया जब जमा कराएंगे एप्लीकेशन के टाइम पे, उसके बाद अगर आपका नाम निकल आता है तो उस टाइम पे आपने फिर 4 लाख रुपया जमा करवाना है और फिर फरवरी में जाके आपने बाकी की अमाउंट जमा करानी है, ताकि एक जो आम आदमी है जो इकट्ठे इतने पैसे अफोर्ड नहीं कर सकता उसको वक्फे के साथ एक मौका मिल जाएगा पेमेंट करने का इंशाल्लाह ताला। इसके अलावा जी सऊदी हुकूमत की तरफ से जो उनकी सऊदी तालीमात हैं उसमें एक नई चीज़ जो इजाफी है वो ये है कि 12 साल से कम उम्र जो बच्चे हैं वो नहीं जा सकेंगे हुजाज कराम के साथ। उसकी कई वजूहात हैं, वहाँ जाके मुश्किलात भी होती हैं और ये है भी फिर दोबारा से गर्मी में हज, तो इस वजह से उन्होंने उसको मद्देनज़र रखते हुए ये एक नई जो है एक रिक्वायरमेंट जो है सामने रखी है। एक और जो अच्छी बात है जी, अच्छी इस सेंस में कहूँगा कि कंपनसेट किया जाएगा अगर खुदा न खास्ता कोई हाजी फौत होता है। पहले 10 लाख रुपया थी वो अमाउंट हमने बढ़ा के। आगे बढ़ते हैं। IMF वफ्द पाकिस्तान पहुंच चुका है। मुआशी टीम का IMF मिशन के साथ तारुफी सेशन, मुआशी अहदाफ पर रिपोर्ट जमा करवाई। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना ने तारुफी सेशन में मुआशी सूरत हाल पर ब्रीफ किया। तारुफी सेशन में वजारत ख़जाना, FBR, स्टेट बैंक हुकाम ने शिरकत की। मुदस्सिर अली राना हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से। जी मुदस्सिर, क्या डिटेल्स हैं? जी, IMF का वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया है और 11 नवंबर से 15 नवंबर तक मुज़ाकरात के लिए आज पहला तारुफी सेशन हुआ है, जिसमें वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना अली परवेज़ मलिक, चेयरमैन FBR और मुआशी टीम के मेंबरान शरीक हुए हैं। जो ज़राए की जानिब से बताया गया है कि अभी तक के रवां माली साल 2024-25 की जो पहली तिमाही थी, जुलाई से सितंबर अक्टूबर तक के जो अहदाफ हैं उस पर IMF वफ्द को ब्रीफ किया गया है। रेवेन्यू शॉर्टफॉल पर पहली तिमाही के अलग फिगर्स दिए गए हैं और जुलाई से अक्टूबर तक के अलग फिगर्स दिए गए हैं। जो ज़राए की जानिब से बताया गया है कि जुलाई से सितंबर तक 2652 अरब रुपए का टैक्स जमा किया गया, इस पर भी ब्रीफिंग दी गई है और जुलाई से अक्टूबर तक 3440 अरब रुपए का जो टैक्स जमा करवाया गया है इस पर भी ब्रीफिंग दी गई है। क्योंकि अक्टूबर तक FBR को 190 अरब रुपए के रेवेन्यू शॉर्टफॉल का सामना है, जिस पर ये IMF वफ्द ने प्लान तलब किया है और ये डिमांड की है कि ये 190 अरब रुपए से ज़ायद का जो रेवेन्यू शॉर्टफॉल है इसको कंप्लीट करने के लिए, इसको मुकम्मल करने के लिए FBR के पास क्या प्लान है, जिसमें
جو بتایا گیا ہے کہ ذرائع نے جو پلان جمع کرایا ہے اس میں FBR انفورسمنٹ کا جو آرڈیننس تیار کر کے رکھا ہوا ہے جو کسی بھی وقت اس کو امپلیمنٹیشن اس پر امپوز کیا جا سکتا ہے. اس کے بارے میں IMF وفد کو آگاہ کیا گیا ہے اور اس آرڈیننس کے ذریعے تقریباً 60 ارب روپے کا جو ٹیکس ہوگا وہ اکٹھا کیا جا سکے گا. مدثر بہت شکریہ آپ کا. ریاض میں عرب اسلامک سمٹ کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف اور ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار ریاض پہنچ چکے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اور اسحاق ڈار عرب اسلامک سمٹ میں شرکت کریں گے. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں بیورو چیف دنیا نیوز عدیل وڑائج. جی، سعودی عرب کے شاہ سلمان اور ولی عہد محمد بن سلمان کی دعوت پر ایک بڑی سمٹ ہونے جا رہی ہے. غیر معمولی اجلاس ہے عرب اسلامک سمٹ. ریاض میں اب سے کچھ دیر بعد شروع ہوگی جس میں شرکت کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار جو ہیں وہ بھی ریاض میں پہنچ چکے ہیں. جو ترجیحات ہیں آج کے اس ایکسٹرا آرڈینری سمٹ کی، اس میں ایک تو اسرائیلی مظالم، اسرائیلی جارحیت کو فوری طور پر روکنے کے حوالے سے اقدامات ہیں. وہاں کے جو سویلینز ہیں ان کا فوری تحفظ ہے. اس کے علاوہ جو ان فلسطین اور لبنان کے عوام کی امداد، ان کی جو مالی امداد ہے، پرائم منسٹر شہباز شریف جو ہیں ان کی سعودی عرب کے جو اہم جو شخصیات ہیں، خاص طور پہ سرمایہ کاری کے حوالے سے جو سعودی عرب کے وزیر ہیں ان سے سائیڈ لائنز پہ ملاقاتیں ہوں گی. اس کے علاوہ جو ورلڈ اسلامک لیگ ہے ان کے سیکرٹری جنرل کے ساتھ بھی پرائم منسٹر شہباز شریف کی جو ملاقات ہے وہ طے ہے. اس کے علاوہ دیگر عالمی رہنماؤں کے ساتھ ان کی سائیڈ لائنز پہ ملاقاتیں جو ہیں وہ متوقع ہیں. جی، 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت 13 نومبر تک ملتوی کر دی گئی ہے. بانی PTI اور بشرا بی بی عدالت میں پیش ہوئے. ملزمان نے سوال نامے کے جواب جمع نہیں کرائے. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے اڈیالہ جیل راولپنڈی میں سماعت کی. بانی PTI اور بشرا بی بی عدالت میں پیش ہوئے ہیں. اس بارے میں تفصیلات لیں گے. احمد بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں. احمد، آگاہ کیجیے گا. جی، اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی آج سماعت ہوئی جو احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے کی. وکیل صفائی فیصل چودھری نے عدالت سے استدعا کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا ہے کہ پہلے بریت کی درخواستوں پر فیصلہ کیا جائے، جس پر عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس حوالے سے ابھی تک کوئی حکم نامہ موصول نہیں ہوا. اسی موقع پر نیب کے پروسیکیوٹر نے کہا کہ ملزمان عدالت میں موجود ہیں، ان کے 342 کے بیان ریکارڈ کر لیے جائیں. جبکہ وکیل صفائی فیصل چودھری نے استدعا کی عدالت سے کہ 79 سوالات پر مشتمل سوالنامہ ہے، اس کے لیے وقت درکار ہے. 342 کے بیان کے لیے 14 دن کا وقت دیا جائے، جس پر عدالت نے کچھ دیر سماعت روکی اور اس کے بعد عدالت نے 190 بلین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت 13 نومبر تک ملتوی کر دی. آج کی سماعت میں بانی PTI کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا، جبکہ بشرا بی بی بھی آج اڈیالہ جیل میں آئیں. آج کی سماعت کے دوران بیرسٹر گور اور سلمان اکرم راجہ بھی کورٹ میں آئے اور انہوں نے بانی PTI سے ملاقات کی. ٹھیک ہے احمد بھٹی، بہت شکریہ. وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹماٹر اور پیاز کی کاشت میں اضافے کا خصوصی پروگرام. سبزیوں کی میکانائزڈ فارمنگ کے لیے زرعی آلات پر 70% سبسڈی کا اعلان. لودھرا، ملتان اور وہاڑی کے اضلاع پیاز کی کاشت کے لیے منتخب کیے گئے ہیں. 6 اضلاع میں 25 ایکڑ تک اراضی کے مالک کے فارمر انٹرپرائز گروپ بنانے کا فیصلہ کیا گیا. مریم نواز کی ہدایت پر فارمر گروپس کو انٹرنیشنل مارکیٹ سے بھی منسلک کیا جائے گا. پنجاب ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن پروجیکٹ کی لانچنگ 3 ارب روپے لاگت آئے گی. مریم نواز کا کہنا ہے کہ ٹماٹر پیاز عام آدمی کے استعمال کی چیز ہے، مہنگا بیچنے کی اجازت نہیں. گروپ اور میکانائزڈ فارمنگ سے نہ صرف پیداوار بڑھے گی بلکہ لاگت بھی کم ہوگی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ جنہوں نے امریکی غلامی کے خلاف جنگ لڑنی تھی وہ امریکی جھنڈا اٹھا کر آزادی حاصل کر رہے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا کہ ثوابت جلسے میں امریکی جھنڈا لہرانا اپنے آقاؤں سے وفاداری کا عہد کرنا تھا. فتنہ اور فتنے کے چیلے یو ٹرن لینے کو بہادری سمجھتے ہیں. ثوابت جلسے کے فلاپ شو کے بعد گنڈا پور اور پارٹی رہنما آپس میں الجھ پڑے ہیں. گنڈا پور کو پارٹی کا کوئی شخص وزیر اعلیٰ ماننے کو تیار نہیں. نند بھاوج میں الگ سے پارٹی پر قبضے کی جنگ چل رہی ہے. تحریک انصاف اپنے انجام کی طرف گامزن ہے. جو ہار نہیں مان رہا تھا اب وہ ہر روز NRO مانگ رہا ہے. اور اب کچھ موسم کی بات کریں تو ضلع صوابی میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش اور ژالہ بارش کے باعث ندی نالوں میں طغیانی پانی دکانوں میں داخل. بارش اور ژالہ بارش سے فصلوں کو بھی نقصان پہنچا. ضلع صوابی میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش ریکارڈ کی گئی. بارش کے باعث ندی نالوں میں طغیانی پانی دکانوں میں داخل ہو گیا. بارش اور ژالہ باری سے فصلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا.